Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. معزز سامعین و ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام بہت بڑی بریکنگ نیوز لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور انتہائی افسوس ہوا کہ رکن مرکزی شورا تحریک لبیک پاکستان علامہ فروق الحسن صاحب کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے ان کو کاموں کی سے گرفتار کیا گیا ہے کاموں کی کے نواحی گاؤں میں یہ قیام پذیر تھے تقریباً رات 2 بجے کے قریب آپ کو گرفتار کیا گیا بمار ڈرائیور کو بھی علامہ فروق الحسن صاحب کے ڈرائیور کو بھی اور علامہ فروق الحسن صاحب کو بھی کاموں کی سے گرفتار کر لیا گیا انتہائی افسوس ہے کہ دن آئے دن مرکزی شورا کے قائدین کو مزید جو ہے گرفتار کیا جا رہا ہے اور تحریک لبیک پاکستان کو دن بدن دبایا جا رہا ہے کیوں اتنا ظلم کیوں اتنی ناانصافی اور زیادتی کی جا رہی ہے یہ بالکل ظلم ہے